صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله قسمت مری چین سے جینا لکھ دے ڈوبے نہ کبھی میرا سفینہ لکھ دے جنت بھی گوارا یا رسول جنت بھی گوارا ہے مگر میرے لیے اے کاتب تقدیر مدینہ لکھ دے بلال مصطفیٰ عرش تک پرواز رکھتا ہوں نہ کوئی ناز رکھتا ہوں نہ کچھ انداز رکھتا ہوں نہ کوئی ناز رکھتا ہوں نہ کچھ انداز رکھتا ہوں کروں میں حمد خدا میں سانس رکھتا ہوں اور پڑھوں نعت نبی اس لیے آواز رکھتا ہوں تو پڑھ لے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم یا حبیب اللہ جب سنتا کا جلوان ماں ارے کا عالم کیا ہوگا جب سنتا کا جلوان ماں ارے کا عالم کیا ہوگا جب سنتا کا جلوان ماں کا عالم کیا ہوگا ہر کوئی پتا ہے بن دیکھے ہر کوئی پتا ہے بن دیکھے ہر کوئی پتا ہے بن دیکھے تو دیدار کا عالم کیا ہوگا دیدار کا عالم کیا ہوگا جب حسن سنت علی ایک سنت عمر صدیق ادھر عثمان ادھر ایک سنت علی ایک سنت عمر صدیق ادھر عثمان ادھر ایک سنت علی ایک سنت عمر صدیق ادھر عثمان ادھر کا عالم کیا ہوگا ہر
گودی انوار خدا سے روشن تھی، جس وقت حلیمہ کی گودی انوار خدا سے روشن تھی، اس وقت حلیمہ دائی کی درود سلام اچھا ہے بعد مولا کے محمد کا نام اچھا ہے، دیکھ کر بولی بلال حبشی کو رے تاجداروں سے محمد کا غلام اچھا ہے، جب ان کے گدا پر دیتے ہیں شاہان زمانے کی جولے، جب ان کے گدا جب ان کے گدا بدلتے ہیں شاہان زمانے کی جھولی، محتاج کا جب یہ عالم ہے اشاروں سے اپنے کایا بھی پلٹ دے دنیا کی، چاہے تو اشاروں سے اپنے کایا بھی پلٹ دے دنیا کی، یہ شان ہے ان کے غلام میرے رسول اکرم کی،
I love you.